الحقائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم، صدق الله العلي العظيم. ماه مبارك رمضان، ماه رحمت و غفران کا مہینہ ہے. پروردگار عالم غفور و رحیم ہے، رب العالمین ہے، اور اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی رحمت للعالمین ہے. اس ماہ فیضان رحمت میں کوشش کیجئے کہ جس قدر بھی ممکن ہو، حتی الامکان، حتی الوسع، بقدر ظرف جان، رحمت الہیہ سے فیضیاب ہو سکیں. اور رحمت الہیہ سے فیضیاب ہونے کے جو طریقے ہیں، جو قرینے ہیں، ان میں سے پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان قرآن اور حدیث کی روشنی میں اپنی زندگی کو تابع فرمان حق بنا لے. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن حکیم میں بہت سے احکام ارشاد فرمائے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں احکام الہیہ کی تعمیل، ارشادات ربانیہ کی مکمل تعمیل کر کے دکھائی ہے، اور اس کے احکام اور فرامین اور ارشادات کی مزید توضیح و تشریح فرمائی ہے. اس لحاظ سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ، آپ کے اقوال، افعال، اور یہاں تک کہ آپ کا سکوت، یہ سب ہمارے لیے حجت ہے اور رہنما ہے. حضور نے جہاں لب کشائی فرمائی ہے، گفتگو فرمائی ہے، وہ بھی اہم ہے. جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام خاموش رہے ہیں، یعنی کوئی بات ان کے سامنے ہوئی، کسی نے کوئی عمل ان کے محضر میں انجام دیا، اور آپ نے اسے مشاہدہ فرمایا، ملاحظہ فرمایا، اور
سکوت اختیار فرمایا، یا آپ کا سکوت بھی ہمارے لیے حجت و رہنما ہے، اور جو کچھ آپ نے کیا، جو فعل انجام دیا آپ نے، جو اعمال انجام دیا آپ نے، وہ بدرجہ اولا برتبہ اتم ہمارے لیے حجت ہیں. یہ جو آپ کے اقوال اور آپ کے سکوت اور آپ کے افعال نقل ہوئے ہیں، یہی سرمایہ حدیث ہے، اور اس لحاظ سے قرآن کے بعد عالم انسانیت کے لیے، عالم بشریت کے لیے جو سب سے زیادہ مؤثر رہنما شے ہے وہ حدیث ہے، حدیث پیغمبر. اللہ اکبر. اس ماہ مبارک رمضان میں جہاں اور سلسلے ہیں، وہاں ایک یہ چیز سامنے آئی کہ احادیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ایسا سلسلہ پیش کیا جائے جو متفق علیہ ہو. یہ متفق علیہ کی جو اصطلاح میں استعمال کر رہا ہوں، یہ علماء اہل سنت والجماعت کے درمیان جو متفق علیہ کی اصطلاح ہے، اس سے ذرا وسیع تر مفہوم میں ہے. فنی لحاظ سے علماء اہل سنت والجماعت جو متفق علیہ کہتے ہیں، وہ عموماً ان حدیثوں کے لیے کہتے ہیں جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں کتابوں میں موجود ہے، متفق ہے. یا بعض علماء اس سے زیادہ توسع سے کچھ کام لیتے ہیں. میں جس مفہوم میں عرض کر رہا ہوں وہ یہ کہ علماء اہل سنت والجماعت اور علماء امامیہ شیعہ اثنا عشریہ، ان دونوں کے درمیان میں جو حدیثیں متفق علیہ ہیں، یعنی وہ حدیثیں جو علماء اہل سنت والجماعت نے اپنی اپنی کتابوں میں درج فرمائی ہیں، نقل فرمائی ہیں، روایت کی ہیں، اور وہی حدیثیں علماء شیعہ نے، علماء امامیہ نے اپنے سلسلوں سے، اپنے طرق سے روایت فرمائی ہیں اور اپنی کتابوں میں درج فرمائی ہیں، وہ ایک بڑا ذخیرہ ہے، کوئی چند روایتیں نہیں ہیں. اور اگر ان روایتوں کو پیش کیا جائے اور پیش نظر رکھا جائے، تو یہ روایتیں جو متفق علیہ ہیں، یعنی جنہیں علماء امامیہ نے بھی نقل کیا ہے، علماء اہل سنت نے بھی نقل کیا ہے، یہ روایتیں اتنی تعداد میں ہیں اور اتنی واضح ہیں اور صریح ہیں کہ ایک انسان مسلم کی رہنمائی کے لیے کافی ہیں، اور ایک امت واحدہ کی تشکیل کے لیے کافی ہیں. یہ دور گزشتہ تمام ادوار کے مقابلے میں بہت زیادہ پر آشوب ہے، اور اچھے اچھے سنجیدہ متین بردبار حضرات، یا کم سے کم وہ حضرات جو اپنے کو سنجیدہ متین اور بردبار ظاہر کرتے ہیں، حقیقت میں وہ ہوں یا نہ ہوں، ایسے لوگ بھی تفرقہ پردازی کی ہواؤں میں اڑنے لگے ہیں، اور اس ادعا کے باوجود کہ ان میں حلم ہے اور حسن خلق ہے اور حسن ادب ہے، نہایت بے ادبی کی گفتگویں بھی کرنے لگے ہیں، جس سے کہ واقعاً
ایک مہذب انسان اور ایک باذوق انسان اور ایک ایسا انسان کہ جس کی روح اور جس کا ذہن طہارت اور نفاست اور نزاہت اور نوارت کے عطر سے معطر ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ کس قسم کی گفتگو ہو رہی ہے. بہرحال سیاسی اسباب کی بنا پر تفرقہ پردازی سے بچیں اور امت واحدہ کی تشکیل کی کوشش کریں جس کی طرف اللہ سبحانہ وتعالی نے حضرت حق سبحانہ وتعالی نے بلایا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رہنمائی فرمائی ہے, اس بات کی طرف آگے بڑھیں. اور اس میں سب سے پہلے سب سے مقدم یہ بات ہمیشہ پیش نظر رہنی چاہیے کہ اصل اصول یعنی وہ اصل وہ بنیاد جس پر دین کی عمارت تعمیر کی گئی ہے وہ حب خدا ہے, اللہ کی محبت. محبت میں محبت وہ شے ہے, محبت وہ خالص نورانی اور نوری جوہر ہے جس میں کسی قسم کی آمیزش ممکن نہیں ہے, اور اگر کوئی آمیزش کرنا چاہے گا تو پھر وہ محبت محبت نہیں رہ جائے گی. محبت, خود یہ آیت جو میں نے ابھی عرض کیا آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا, سورہ مبارکہ آل عمران کی جو کہ قرآن مجید کا تیسرا سورہ ہے, سورہ مبارکہ آل عمران کی 31 آیت, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اے رسول آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو. اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو, یعنی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی, آپ کے نقش قدم پر چلنا, آپ کی اطاعت کرنا, آپ کے فرامین کو سامنے رکھ کر زندگی بسر کرنا, آپ کے نقش زندگی کو اپنے لیے رہنما سمجھنا, یہ تب ممکن ہے کہ جب انسان محبت خدا رکھتا. ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اور پھر اساس جب محبت پہ رکھی گئی تو پھر انعام بھی محبت ہی کو رکھا گیا کہ اللہ فرماتا ہے اگر تم اللہ کی محبت میں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرو گے یحببکم اللہ, اللہ بھی تم سے محبت کرے گا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. ذرا اس مقام و مرتبے پر غور فرمائیں. لوگ عام طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محبوب خدا کہتے ہیں. اس آیت سے تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ غلامان مصطفیٰ محبوبین حق ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو اپنائے, محبت الہیہ کے ساتھ وہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے. یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم, اور اللہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا,
تمہاری خطاؤں پر پردے ڈال دے گا، تمہارے عیوب کو چھپا دے گا، یغفر لکم بخش دے گا تمہیں، یغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم، اور اللہ تو بہت بخشنے والا ہے اور ہمیشہ رحم کرنے والا ہے۔ یہ رحیم جو ہے فعیل کا صیغہ، یہ دوام کے لیے ہے، ہمیشہ ہمیشہ رحمت فرماتا ہے پروردگار اس پر جو کہ اللہ سے محبت کرے اور سرور انبیاء، خاتم انبیاء، امام مرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو اپنائے اور ان کے اقوال پر کان دھرے اور اسی کے آہنگ پر زندگی بسر کرے۔ تو پھر عرض کر رہا ہوں کہ اس مرتبہ میں چند حدیثیں ایسی پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو حدیثیں متفق علیہ ہیں، تمام امت ان حدیثوں کو نقل کرتی آئی ہے، اور اگر ہم ان حدیثوں پہ عمل کریں، قرآن کو ہاتھ میں رکھیں اور ان حدیثوں کو کہ جو حدیثیں متفق علیہ ہیں، تو کسی قسم کے تفرقے کی گنجائش ہی نہیں ہوگی، اور یہ بہت آسانی سے ممکن ہے، نہ اس میں کسی قسم کے مادی معونہ کی ضرورت ہے، اور نہ نعوذ باللہ خون ریزی کی ضرورت ہے، عرق ریزی کافی ہے، تھوڑی سی عرق ریزی کافی ہوگی، رحمت حق شامل حال ہوگی اگر انسان اخلاص کے ساتھ یہ طے کر لے کہ ہمیں تو امت نبی خاتم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ایسا فرد بننا ہے کہ جو امیدوار شفاعت و مستحق شفاعت مصطفیٰ بن سکے اور شامل رحمت بے کران الہی بن جائے۔ تو ہم اس سلسلے میں سب سے پہلے جس حدیث کی طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ حدیث یہ ہے کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نظر اللہ امرأً سمع مقالتی، یا نظر اللہ امرأً سمع منا شیئاً فبلغه کما سمعه فرب مبلغ اوعى فرب مبلغ اوعى من سامع۔ یہ حدیث عبارت کے ذرا اختلاف کے ساتھ نفس حدیث، مختلف مجامع میں آئی ہے، اور مضمون کے لحاظ سے اور تقریباً لفظ کے اعتبار سے بھی یہ حدیث صحیح ہے اور متواتر ہے۔ طرق امامیہ سے حضرات امامیہ اثنا عشریہ شیعہ علماء نے اسے جن کتابوں میں نقل کیا، بہت سی کتابوں میں ہے لیکن جو چند کتابیں سامنے ہیں ان میں سے ایک مثلا ابو الفتح کراجیکی کی کنز الفوائد، مرزا نوری کی مستدرک الوسائل، اور مرزا نوری سے پہلے اور ابو الفتح کراجیکی کے بعد درمیان میں علامہ مجلسی ہیں، بحار الانوار میں انہوں نے بھی نقل فرمایا، اور علماء اہل سنت میں سے سنن ترمذی میں، عمدۃ القاری میں،
صحيح ابن حبان میں اور مختلف کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے. حدیث کا مضمون یہ ہے کہ دعا ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. ارشاد فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی اس شخص کو اس انسان مسلم اور اس انسان مؤمن کو آبرو بخشے, اس کو رونق حیات بخشے, اس کے چہرے کو تازگی شگفتگی اور شادابی بخشے. نظر اللہ امرأً, چہرے کو شادابی بخشنا یہ گویا دعا ہے کہ پروردگار اسے رونق حیات بخشے, زندگی کی شادابی بخشے. یعنی جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے یہ بات نکلے کہ نظر اللہ امرأً, اس کے معنی ہے کہ اللہ اس کی حیات کو بہشت بنا دے, اللہ اس شخص کو بہشت بنا دے, عین بہشت اس کا وجود جو ہے ایک حصہ بہشت بن جائے. کس کو؟ نظر اللہ امرأً سمع مقالتی, جو میری بات سنے. فوعاها, اور اس کو پھر سمجھے اور اس کو محفوظ رکھے. یا سمع منا شیئا, ہم سے کچھ سنے. فبلغه کما سمعه, اور پھر اس کو پہنچائے دوسرے تک جس طرح سنے, کوئی اضافہ نہ کرے کوئی کمی نہ کرے, جس طرح سنے اسی طرح وہ نقل کرے. اس لیے کہ بہت سے ایسے ہوتے ہیں کہ جو سنتے ہیں یاد رکھتے ہیں مگر جو بات کہی گئی ہے اسے اچھی طرح سمجھ نہیں پاتے ہیں, تفقہ نہیں ہے, اور جب کسی اور تک پہنچاتے ہیں تو وہ شخص جس تک پہنچاتے ہیں, رب فرد مبلغ جس تک پہنچایا گیا ہے وہ شخص جو ہے وہ اس کو زیادہ بہتر طور پر سمجھتا ہے, اس کے مفہوم کو منطوق کو اس میں پوشیدہ حکم کو اسرار کو وہ بات سمجھتا ہے اور فائدہ اٹھاتا ہے اور دوسروں کے لیے سبب خیر بنتا ہے, دوسروں تک بھی وہ اس بات کو پہنچاتا ہے. ایسے شخص کے لیے یہ دعائے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ پروردگار اس کو آبرو بخشے, اس کے چہرے کو رونق بخشے, یہ غیر معمولی دعا ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دعا کے ایک مصداق بن سکیں. تو آج یہ ایک حدیث تو تمہید میں تھی لیکن یہ خود حدیث تھی عرض کی میں نے, اور جو وقت مقرر کیا گیا ہے اس وقت کے مطابق اتنی گفتگو کافی ہے آج. انشاءاللہ پھر یہ سلسلہ جاری رہے گا. پروردگار تمام سامعین کو توفیق کرامت فرمائے کہ وہ اس ماہ مبارک رمضان میں تلاوت کلام پاک کے ساتھ ساتھ تلاوت حدیث مصطفیٰ بھی کریں, اور امت واحدہ میں شامل ہونے کی سعی کریں. انشاءاللہ ان کی سعی ضرور مشکور ہوگی, سعی مشکور ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد,
فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا غلام احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده أمامك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله عز وجل. حضرت صلى الله عليه وآله وسلم کی یہ حدیث ایک ایسی حدیث ہے جو غرر احادیث میں شمار کی جانی چاہیے، اور یعنی یوں تو آپ کے دہانے مبارک سے نکلنے والا ہر جملہ عظیم ہوتا ہے، لیکن جس طرح قرآن مجید کی آیتوں میں بعض آیتوں کو بعض پر فوقیت ہے، اللہ کی طرف سے آنے والے نبیوں اور رسولوں میں بعض کو بعض پر فوقیت ہے، اسی طرح حضور کے ارشادات میں بعض ارشادات کو بعض ارشادات پر فوقیت ہے. یہ جو حدیث مبارک ہے یہ سند کے اعتبار سے تو بہت معتبر ہے، حسن ہے، اور ہمارے ہاں علماء امامیہ اور محدثین امامیہ میں شیخ صدوق رضوان اللہ تعالی علیہ نے کتاب من لا يحضره الفقیح کی چوتھی جلد میں اسے درج فرمایا ہے. علامہ طبرسی کی مشکات الانوار میں بھی ہے، بحار الانوار مجلسی میں بھی ہے. علماء اہل سنت والجماعت، علماء عامہ میں، محدثین عامہ میں، مسند احمد ابن حنبل میں یہ روایت موجود ہے، سنن ترمذی میں ہے، المعجم میں طبرانی نے نقل کی ہے، اور بھی کتابوں میں ہے. سند کے اعتبار سے عرض کیا کہ معتبر ہے، حسن ہے، اور فنی اعتبار سے بحث بہت کی ہے لوگوں نے سند میں، لیکن ہماری بنائے گفتگو یہ ہے کہ سندی موشے گافیاں اس سلسلے میں نہ کی جائیں یہاں پر اس سلسلے گفتگو میں. اتنا کافی ہے کہ معتبر ہے، حسن ہے، اور اس لحاظ سے متفقون علیہ ہے کہ سنی علماء اور شیعہ علماء دونوں نے نقل کی. حسن سند کے ساتھ جو حسن مضمون ہے وہ ایسا عظیم الشان مضمون ہے کہ جسے کہنا چاہیے کہ یہ غیب سے شہود میں لانے والا بیان ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ بیان مہجوری و غیاب سے حضور میں لانے والا بیان ہے، یعنی یہ فراق کو وصال میں بدل دینے والا مضمون ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سب سے بڑا معجزہ بھی یہی ہے کہ آپ نے اس انسان کو حضرت حق سبحانہ و تعالی سے روشناس کیا ہے.
توحید کی حقیقت اور توحید کے مضمون کا سمجھا دینا، یہ سرکار رسالت مآب کے معجزوں میں سے. حقیقت توحید کو سمجھا دینا یہ حضور کے معجزات میں سے. اور طرح طرح سے آپ نے توحید حق صمدی سے جوڑا ہے انسانوں کو. یہاں فرماتے ہیں کہ اس حدیث کا قصہ یہ ہے کہ کہیں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ناقہ آیا اور آپ اس ناقے پر سوار ہوئے اور اپنی پشت پر ابن عباس کو بٹھایا. یہاں ابن عباس کون ہے اس میں بھی ذرا سا اختلاف ہے کہ وہ حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں یا فضل ابن عباس ہیں. شیخ صدوق کی روایت کے مطابق حضرت فضل ابن عباس ہیں، اور صرف اگر ابن عباس کہا جائے تو اس لحاظ سے کبھی کبھی اجمال پیدا ہو جاتا ہے کہ کون سے ابن عباس ہیں. بہرحال ابن عباس سے روایت ہے کہ وہ پیچھے سوار کیا ان کو اور چلے، تو درمیان میں آپ نے فرمایا یا غلام. اب یا غلام کا میں ترجمہ اگر کروں تو یہ کر سکتا ہوں کہ بیٹے، بچے، سن، میں تجھے کچھ ایسی باتیں بتاؤں جو تیری دنیا آخرت کو روشن کر دیں گی. اور اس کے بعد آپ نے یہ جملے فرمائے، احفظ اللہ یحفظک. بیٹا تو اللہ کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا. اللہ اکبر. ذرا اس مضمون کو سمجھیں، اللہ کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا. کیا معنی ہوتے ہیں اللہ کی حفاظت کے؟ کیا معنی ہے؟ ظاہر ہے اللہ کی حفاظت کے معنی یہ ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں، اپنے قول میں، اپنے عمل میں، اپنی روش و رفتار میں، اپنے طرز حیات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکام کی پاسداری کریں، احکام کو محفوظ رکھیں، اس کے نواہی سے بچیں جو اخلاق حسنہ اللہ کو پسند ہیں، ان اخلاق حسنہ کو برتیں، تو نتیجہ یہ ہوگا کہ اللہ ہمیں محفوظ رکھے گا خطاؤں سے، گناہوں سے، بلاؤں سے اور ناکامیوں سے. پھر آپ نے فرمایا، یعنی احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجدہ تجاہک. اللہ اکبر. یہ دوسری تعبیر بھی ہے کہ تجدہ امامک، تم اللہ کی حفاظت کرو، تم اللہ کو اپنے سامنے پاؤ گے. اللہ اکبر. کیا پردہ اٹھا ہے؟ اب ظاہر ہے میں یہاں پہ یہی کہہ سکتا ہوں کہ ہر طرح کی بدعی یا ابداعی مصطلحات سے قطع نظر کر کے، یعنی وحدت الوجود وغیرہ کی اصطلاحوں سے قطع نظر کر کے، اس فکری روش سے آنکھ بند کر کے بھی اگر آپ سوچیں تو توحید حق صمدی، توحید قرآنی، توحید اسلامی جسے کہتے ہیں، اس توحید اسلامی تک پہنچانے کے لیے حضرت کا یہ ارشاد کتنا مؤثر ہے، کس قدر معنی خیز، کس قدر فکر انگیز، کس قدر دل انگیز، کہ آپ نے فرمایا تجد ہو امامک، اللہ کو اپنے سامنے پاؤ گے. وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ، اور اگر کچھ سوال کرو کسی سے تو کسی اور سے نہ کرو، اللہ سے سوال کرو. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ،
اور اگر کسی سے مدد مانگو، اعانت طلب کرو، استعانت کرو، تو بھی کسی اور سے نہیں، صرف اور صرف اللہ سے استعانت حاصل کرو. مختلف مصادر میں اس وقت اتنے ہی فقرے میرے اپنے سامنے رکھے ہیں، پیش نظر رکھے ہیں، جو کہ متفق علیہ ہیں، اور ورنہ اس روایت میں اور بھی فقرے ہیں جو بہت فکر انگیز ہیں، سب کے سب بحث طلب، غور طلب اور توجہ طلب ہیں ہر لحاظ سے، اور مختلف اعتقادی، عرفانی، فکری، کلامی بحثوں کی گرہ کشائیاں ہوتی ہیں ان تمام فقروں سے. تو اب دوسری قسط میں اس گفتگو کی ہم باقی فقروں پر بھی گفتگو کریں گے، لیکن خود یہ چار فقرے جو ہیں بہت اہم ہیں. احفظ اللہ یحفظک، اللہ اکبر، یا غلام احفظ اللہ یحفظک، اللہ کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. کیا اسلوب ہے، کس طرح نوخیز ذہن کو خدا سے، کہ جو ایک زندہ حقیقت ہے، اس طرح جوڑنا کہ وہ ربط اور رشتہ، زندہ ربط اور رشتہ بن جائے. جو ہم اکثر کہتے ہیں کہ خدا ایک لفظ نہیں ہے، خدا ایک تصور نہیں ہے، اللہ ایک حقیقت ہے اور ایک زندہ حقیقت ہے، اس زندہ حقیقت سے ہمارا زندہ رشتہ ہونا چاہیے. یہ جو زندہ رشتہ ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ کس طرح قائم ہو سکتا ہے، کہ تم اللہ کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اور اللہ کی حفاظت کرو، اللہ کو یاد رکھو، اللہ کو یاد کرو، اللہ کو اپنے سامنے پاؤ گے. تجد ہو امامک یا تجد ہو تجاہک، وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ، اور اگر کوئی سوال کرو تو بس اللہ سے سوال کرو. یہ زندگی میں مزاج پیدا کر لینا، یہ خود ایک ریاضت ہے. انسان خلق خدا سے سوال کرتا ہے، لیکن اگر واقعاً وہ سوال خدا سے کرے تو خدا اسے جواب عطا فرمائے. ذہن میں تجلی ہوتی ہے، قلب پر تجلی ہوتی ہے، اور اللہ ان وسائل تک بھی پہنچا دیتا ہے، اور ان وسائل کی نشاندہی فرماتا ہے کہ جن وسائل سے انسان آپ اپنی مدد کر سکتا ہے. جیسے قرآن مجید میں آیت موجود ہے کہ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. یہ جو آیت کریمہ ہے، جبکہ سورہ مبارکہ حمد میں کہا جا چکا اِيَّاكَ نَعْبُد وَإِيَّاكَ نَسْتَعِين، بس تیری ہی عبادت کرتے ہیں ہم اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں. اس کے بعد فرمایا جا رہا ہے کہ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، تم آپ اپنی مدد کرو صبر کے ذریعے سے اور صلاة کے ذریعے سے. یہ صبر و صلاة وہ وسائل ہیں ربانی، وہ وسائل ہیں الہی، وہ وسائل ہیں کہ جو فیض رحمت الہیہ نے مہیا کیے ہیں انسان کے لیے، کہ ان وسائل کے ذریعے سے تم آپ اپنی مدد کرو، قوت حاصل کرو. یہ وسائل وہ ہیں جو اللہ نے تمہارے لیے فراہم کی ہیں. اور اسی طرح امور اعتباریہ، یعنی امور تکوینیہ اور امور حقیقیہ میں، نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کا وجود، یا کسی ولی اللہ کا وجود، ولی حق کا وجود،
کسی ولی اللہ کا وجود، نبی کا وجود، رسول کا وجود اور کسی ولی اللہ کا وجود، یہ وجودات وہ ہیں کہ جن کے توسل سے، جن کے توسط سے، جن کے طفیل میں اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں کی امداد فرماتا ہے، اعانت فرماتا ہے. اس عالم اسباب میں، اس زمین کے اوپر اور اس آسمان کے نیچے، اس اسپیس ٹائم کمپلیکس میں، یہ کہ جہاں عالم عالم علل و معلولات ہے، یہ عالم کے جہاں عالم اسباب جسے ہم کہتے ہیں، یہاں حق سبحانہ وتعالی نے جو مقرر کر دیئے ہیں وسائط اور وسائل، ان وسائل اور وسائط سے استفادہ خود ذات حق سے استفادہ ہے. اور اس لیے پروردگار سے سوال کرنا چاہیے، پروردگار خود اپنے بنائے ہوئے وسائل سے روشناس کر دیتا ہے. پروردگار سے اعانت طلب کرنی چاہیے، پروردگار استعانت کے اسباب اور وسائل مہیا فرما دیتا ہے اور ان کی طرف متوجہ و ملتفت فرما دیتا ہے. اور اس طرح انسان کا ربط اور رشتہ حق سبحانہ وتعالی سے ایک زندہ ربط اور رشتہ ہوتا ہے. پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق کرامت فرمائے کہ ہم اس حی و قیوم سے ایک حی و قیوم رشتہ برقرار کر سکیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نعم العطية كلمة حق تسمعها ثم تحملها إلى أخ لك مسلم فتعلمها اياه. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان حدیثوں میں سے کہ جو متفق علیہ ہیں، یعنی علماء امامیہ شیعہ اثنا عشریہ نے بھی نقل کی ہیں یہ حدیثیں اپنی سندوں سے، اور علماء اہل سنت والجماعت نے بھی نقل کی ہیں اپنی سندوں سے. ایک روایت یہ بھی ہے، علماء شیعہ میں سے جناب قطب الدین راوندی نے اپنی کتاب الدعوات میں نقل فرمائی ہے. علماء اہل سنت میں سے طبرانی نے اور علام جلال الدین سیوطی نے الجامع الصغیر میں. میں عرض کر چکا ہوں کہ اس سلسلے گفتگو میں سندی مشگافیاں زیادہ نہیں کروں گا. یہ ممکن ہے کہ بہت سی ایسی حدیثیں ذکر میں آئیں جو فنی لحاظ سے صحیح السند نہیں کہلاتی، لیکن مضمون کے لحاظ سے قرآن مجید کے ساتھ متفق ہیں، متحد ہیں، اور ان کے مضمون میں نکھت دہن پیغمبر بسی ہوئی ہے. وہ خوشبو موجود ہے جو بتاتی ہے کہ یہ کلام کلام ہادی معصوم ہے، کلام رہبر کریم ہے.
اس حدیث کا ظاہری ترجمہ یہ ہے کہ نعم العطیت کلمۃ حق، لوگ ایک دوسرے کو ہدیے پیش کرتے ہیں، حضور فرماتے ہیں کہ بہترین عطیہ، بہترین ہدیہ جو آپ اپنے کسی برادر مسلم کی خدمت میں پیش کر سکتے ہیں وہ کلمہ حق ہے. اللہ اکبر. کوئی ایسی بات جو حق ہو، سچ ہو اور مفید ہو، انسان کو فائدہ پہنچائے، اس کی دنیا روشن ہو، اس کی آخرت روشن ہو، کوئی ایسی بات اخلاص نیت کے ساتھ، محبت اور مودت کے ساتھ کسی دوسرے تک پہنچانا، اس کو کہنا، یہ بہترین عطیہ و بہترین ہدیہ ہے اور بہت ثواب ہے اس میں. انسان یا تو گفتگو نہ کرے، بولے نہیں، سکوت اختیار کرے، صمت. یہ سکوت خود بڑی ریاضت ہے، صمت بڑی عبادت ہے. بعض مشہور اقوال جو حکماء سے منسوب ہیں ان میں سے ایک کتنا حسین یہ قول ہے کہ انسان کو بولنا سیکھنے کے لیے 2 برس چاہیے اور سکوت سیکھنے کے لیے 60 برس چاہیے. بچہ پیدا ہوتا ہے تو 2 برس میں وہ بولنا سیکھتا ہے، لیکن انسان کن مواقع پر کس طرح اسے سکوت اختیار کرنا چاہیے، خاموش رہنا چاہیے، خاموش رہ کر فتنوں کو دفع کرنا چاہیے، خاموش رہ کر خود کو گناہ سے بچانا چاہیے، یہ ہنر 60 برس میں آتا ہے. خوش قسمت ہیں وہ لوگ جنہیں یہ ہنر آتا ہو اور کب بولنا ہے اور کیا بولنا ہے اور کب خاموش رہنا ہے اور کس حد تک خاموش رہنا ہے، یہ شعور جسے نصیب ہو جائے اسے بھی سجدہ شکر کرنا چاہیے. بہرحال یہاں ارشاد نبوی ہے کہ نعم العطیت کلمۃ حق، کلمہ حق بہترین عطیہ ہے. تسمعوها، جسے تم سنو، پھر اسے یاد رکھو، ثم تحملها الی اخ مسلم، اپنے دوسرے مسلم بھائی تک اسے منتقل کرو، ثم فتعلمها اياه، اور پھر اس کلمہ حق کو اسے تعلیم دو. ظاہر ہے کہ اس میں آیت قرآنی، حدیث نبوی مقدم ہے اور وہی ہے. اصل قرآن مجید میں کئی مقامات پر لفظ العلم جو آیا ہے، وہ العلم کے معنی کچھ اور نہیں ہے، جغرافیہ اور کیمیا اور فیزیا اور علم الارض و علم الافلاک کچھ نہیں ہے، صرف اس سے مراد قال اللہ و قال رسول اللہ. اللہ سبحانہ و تعالی کا قول عین علم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول عین علم ہے. یہ حاصل کرے انسان، سمجھے اور پھر اسے دوسرے کو سمجھائے، دوسرے کو تعلیم دے، یہ بڑی عبادت ہے. خود قرآن مجید میں ایک آیت ہے کہ قول معروف ومغفرة خیر من صدقة یتبعها اذى. آپ کسی کو مال دنیا دے کر مدد کریں اور پھر بعد میں
خدا نہ خواستہ، نعوذ باللہ، اسے اپنا احسان جتا کر، کسی بھی طریقے سے احسان جتا کر اسے اذیت پہنچائیں، اس سے کہیں بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو ایک اچھی بات کہہ کر اس کی ہدایت کریں یا اسے خوش کریں، اس کو مسرت عطا کریں، دل کو سرور سے بھر دیں۔ دل کو خوش کرنا، ایک مومن مسلم کے دل کو خوش کرنا، یہ بہت بڑی عبادت ہے، بہت بڑی عبادت ہے۔ تو اس حدیث مبارک میں اس بات کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے کہ ایک کلمہ حق کتنی عظمت رکھتا ہے، اور ایک کلمہ حق جو ہے یہ ایک سب سے بڑی نعمت ہے کہ جو انسان کسی دوسرے کو ہدیتاً پیش کر سکتا ہے۔ یہاں پر ضمناً یہ بات بھی عرض ہی کر دوں کہ خود وجود انسانی کے ساتھ یہ جو سخن ہے نا، نعمت سخن، دولت سخن، یہ قوت گویائی اور بامعنی بات کہنے کی صلاحیت، اور دوسرے کی بات کے معانی کو سمجھنے کی صلاحیت، یہ اتنی بڑی نعمت ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے کہ خود اس نعمت پر انسان پوری زندگی ایک سجدہ شکر میں گزار دے تو حق شکر ادا نہیں ہو سکتا۔ تو اولاً سخن نعمت ہے، اور سخن حق اگر دوسرے کو انسان ہدیہ کرے تو اس ہدیے سے بڑا کوئی ہدیہ نہیں ہو سکتا۔ پروردگار ہم لوگوں کو یہ توفیق کرامت فرمائے کہ ہم جب بھی گفتگو کریں با معنی گفتگو کریں، اور حق اساس و حق مدار گفتگو کریں، مضمون کے اعتبار سے، معنی کے اعتبار سے، مراد کے اعتبار سے، اور نیت بھی ہماری ایسی ہو کہ جو حقیقی و سچی و خالص نیت ہو، تو ہمارے انہی پرخلوص کلمات سے یہ فضائے زندگی جنت نظیر بن سکتی ہے، بہشت آفری بن سکتی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نعم سلاح المؤمن الصبر والدعاء۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث بھی ایسی حدیث ہے کہ جو متفق علیہ ہے۔ علماء امامیہ میں سے جلیل القدر علماء نے اپنی عظیم المرتبت کتابوں میں درج فرمائی ہے یہ حدیث۔ علامہ شیخ کلینی نے کافی میں، علامہ حر عاملین وسائل الشیعہ میں، اور علماء اہل سنت میں سے علامہ جلال الدین السیوطی نے الجامع الصغیر میں، اور علامہ متقی ہندی نے کنز العمال میں درج فرمائی ہے یہ حدیث۔ خود مضمون حدیث نہایت پرشکو ہے، اپنے اختصار کے باوجود جامع مطالب و فوائد
کثیرہ اور عظیمہ ہے، یعنی جو خصوصیت کلام پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے کہ آپ مختصر مختصر فقروں میں معانی کے سمندر سمو دیتے ہیں. ان میں سے ایک یہ بھی حدیث ہے، فرمایا نعم سلاح المؤمن، ایک مومن کے بہترین ہتھیار کیا ہو سکتے ہیں؟ ہتھیار سلاح. فرمایا دو چیزیں ہیں، الصبر والدعاء. یہ حقیقت ہے. انسان مومن کا بہترین ہتھیار ایک تو صبر ہے اور دوسرے دعا. صرف دعا کے لیے بھی الگ ایک فقرہ موجود ہے احادیث کے ذخیروں میں کہ الدعاء سلاح المؤمن، دعا مومن کا ہتھیار ہے. اور کیا بہترین ہتھیار ہے؟ سب سے بہترین ہتھیار وہ ہو سکتا ہے جو نظر بھی نہ آئے اور کارگر بھی ہو. دشمن دیکھ بھی نہ سکے اور وہ ہتھیار دشمن کو تباہ کر دے. دشمن اس ہتھیار کو تباہ نہ کر سکے. اب دیکھیں آج کل یہ دنیا جو ہے، معلوم ہوا فلاں جگہ سے میزائل چلا اور فضا ہی میں دشمن نے فضا میں اس میزائل کو تباہ کر دیا، ڈیٹیکٹ کر لیا، رڈار پر آ گیا، دیکھ لیا، ناکام بنا دیا. دعا وہ ہتھیار ہے جو کسی رڈار پر نہیں آ سکتی اور اپنے نتیجے تک پہنچ کے رہتی ہے. اس ہتھیار سے فائدہ اٹھائیں. اور خاص طور سے یہ ماہ مبارک رمضان ایسا مہینہ ہے کہ اس میں ان دونوں چیزوں کا بہترین تجربہ حاصل ہو سکتا ہے، صبر کا بھی اور دعا کا بھی. جہاں تک صبر کا تعلق ہے تو یہ واضح رہے کہ صبر کے مصادیق بہت ہیں، یعنی زندگی میں بہت سے ایسے امور ہیں جو صبر کا مصداق بن سکتے ہیں. تکوینی امور، حقیقی امور، فطری امور، اور کچھ ایسے ہیں کہ جن کو شریعت نے بطور خاص اعتبار بخشا ہے، جیسے روزہ. روزہ ان حقیقتوں میں سے ہے، شرعی حقیقتوں میں سے، کہ جس کی طرف قرآن مجید نے بھی صبر کے عنوان سے ملتفت کیا ہے. چنانچہ اہل تفسیر و اہل تاویل اس آیت کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، میں صبر سے مراد صوم ہے، روزہ. روزہ رکھتا ہے جب انسان تو اسے بھوک پر، پیاس پر، زندگی کی سختیوں پر صبر کی مشق حاصل ہو جاتی، بلکہ صبر کا ملکہ حاصل ہو جاتا ہے. کس طرح بھوک پر انسان تحمل کرے، کس طرح انسان پیاس کو برداشت کرے، کس طرح انسان گرمی کو برداشت کرے، کس طرح انسان سخت سردیوں کو برداشت کرے، کس طرح انسان جسم کی کمزوری کو برداشت کرے. داخلی طور پر انسان کے اس وجود میں اگر قوت برداشت پروان چڑھانی ہو تو اس کے لیے بہترین ریاضت روزہ ہے. لیکن یہ قوت برداشت
جب مکمل ہو جاتی ہے پروان چڑھتی ہے اور وہ جوہر انسان کی ذات میں پیدا ہو جاتا ہے جسے صبر کہتے ہیں. تو یہ جوہر وہ ہے کہ جو وصف شجاعت کی جان ہے, جسے شجاعت کہتے ہیں. شجاعت حقیقتاً شجاعت نہیں بن سکتی جب تک کہ صبر نہ ہو. صرف حملہ کر دینا شجاعت نہیں ہے, دوسرے کے حملے کو برداشت کرنا اور خود حملہ کرنے میں جتنی سکت و صلاحیت و طاقت چاہیے اس کا رکھنا, یعنی مراحل ہیں. تو شجاعت اس وقت تک شجاعت نہیں ہو سکتی جب تک صبر نہ ہو. صبر جان شجاعت اور روح شجاعت ہے. اس لیے انسان کے پاس کتنے ہی اسلحے ہوں لیکن اسلحے کام نہیں آتے جب تک اسلحہ استعمال کرنے والا انسان اپنے اندر شجاعت اور صبر کی قوتیں نہ رکھتا ہو. یعنی ہاتھ میں شمشیر ہو تو فتح حاصل نہیں ہوتی, ہاتھ چاہیے شمشیر چلانے کے لیے. اور اسی صورت سے جو دوسرا جز ہے دعا, کہ انسان دعا کی حقیقت سے آشنا ہو. اور حضرت حق سبحانہ و تعالی پر مکمل یقین اور مکمل بھروسہ, توکل رکھنے والا انسان ہو تو یہ ممکن نہیں ہے کہ اس کی دعا قبول نہ ہو اور وہ کسی مرحلے میں ناکام ہو جائے. چنانچہ یہ حدیث مبارک نعم سلاح المؤمن الصبر والدعاء, یہ ہم میں سے ہر ایک کے پیش نظر ہونی چاہیے, خصوصیت کے ساتھ اس دور میں کہ گزرنے والا ہر لمحہ آفات و بلیات سے پر ہے. ہر طرف دنیا میں آفتیں ہیں, مصیبتیں ہیں, بلائیں ہیں, جنگ و جدل ہے, خون ریزی ہے, بھوک اور پیاس کے امتحانات بھی ہیں. اس مرحلے زندگی میں کہ جسے آپ کہتے ہیں کہ ترقی یافتہ زمانے میں جی رہے ہیں اور 21ویں صدی میں جی رہے ہیں, لیکن کس قدر دردناک صورتحال ہم لوگوں کے سامنے ہے. عالم انسانیت کیسی کیسی جنگوں سے گزر رہا ہے, اور خاص طور سے ممکن نہیں ہے کہ کوئی شخص المناک نہ ہو. کوئی شخص, اس میں مسلم ہونے کی قید نہیں ہے. اس وقت جو صورتحال غزہ کی ہے, فلسطین کی ہے, ملت اسلامیہ کی ہے, اور مختلف ممالک میں جس طرح کے مظالم ہو رہے ہیں اور شدائد اور مشکلات ہیں, اس میں جہاں اور ہر طرح سے انسان کو مسلح ہونے کی ضرورت ہے, وہاں سب سے بڑا جو وسیلہ فتح و ظفر ہو سکتا ہے وہ ہے سلاح صبر اور سلاح دعا. پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو مکمل صبر اور مؤثر دعا سے سرفراز فرمائے. وہی حرف دعا تلقین فرمانے والا ہے, اور وہی دعا میں اثر دینے والا ہے, اور وہی اس اثر کو کامل طور پر ظاہر کرنے والا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين,
والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا والطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين خاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الليل والنهار مطيتان فاركبوهما بلاغا إلى الآخرة. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو اقوال منقول ہیں یا آپ کی طرف منسوب ہیں، ان میں سے ایک قول یہ بھی ہے، اور یہ قول یا یہ حدیث کتب عامہ و خاصہ میں موجود ہیں. علماء امامیہ شیعہ اثنا عشریہ نے بھی نقل کی ہے، علماء اہل سنت نے بھی نقل کی ہے، اور علماء امامیہ میں سے شیخ صدوق رضوان اللہ تعالی علیہ نے خصال میں نقل فرمائی، اور پھر علامہ مجلسی نے بحار میں حضرت ابن عباس سے نقل کیا ہے، نقل کرنے والوں نے. علماء اہل سنت میں سے کتاب الکامل جو عبداللہ ابن عدی کی، اس کی چوتھی جلد میں موجود ہے، تاریخ دمشق میں ابن عساکر نے نقل کیا ہے، میزان الاعتدال میں ذہبی نے نقل کیا، کنز العمال میں علامہ علی متقی ہندی نے نقل کیا ہے، متقی ہندی نے. روایت سند کے اعتبار سے علماء اہل سنت کے نزدیک بہت وزین نہیں ہے، سند بہت قوی نہیں ہے. ہمارے ہاں شیخ صدوق نے اپنی سند سے نقل کیا ہے، اور فی الجملہ اس فقیر کے نزدیک یہ حدیث اپنے الفاظ و مضمون کے اعتبار سے قابل حمل و نقل و قابل عمل ہے، اس لیے کہ جو مضمون ہے وہ مضمون عظیم الشان ہے. ارشاد ہے کہ اللیل والنہار مطیتان، مطیہ سواری کو کہتے ہیں، لیل و نہار رات و دن. ہم یہ عرض کر دیں پہلے کہ رات اور دن یہ جو دو حوالے ہیں یہ زمانی حوالے، عموماً زبان میں یعنی نحو میں، زبان میں، قواعد زبان میں زمانے کا جو تصور آتا ہے وہ ظرف کا ہے، اور علوم بلاغت میں بھی زیادہ تر ظرف کا ہے. لیکن یہاں پر ایک ظرف کے طور پر نہیں، ایک مرکب کے طور پر متعارف کرایا جاتا ہے کہ یہ وقت جو ہے یہ ایک مرکب ہے، سواری ہے. تو بلاغی نقطہ نظر سے، بیانی نقطہ نظر سے، حسن بیان اور حسن مضمون دونوں کے لحاظ سے یہ بات بہت ممتاز ہے کہ آپ وقت کو، لیل و نہار کو مرکب قرار دیں.
چونکہ بنائے گفتگو اختصار پہ ہے اس لیے ہم اسے زیادہ وسعت نہیں دے رہے ہیں، لیکن بہرحال اور اردو میں گفتگو ہو رہی ہے تو اس کی ایک مثال اردو کی ہم دیتے چلیں کہ لیل و نہار یا روزگار یا زمانہ یا عمر، اس کو مرکب سے تشبیہ اور لوگوں نے بھی دی ہے. مشہور ترین جو شعر ہے وہ غالب کا شعر ذہن میں آ رہا ہے کہ رومے ہے رخش عمر کہاں دیکھیے تھمے، نئے ہاتھ باغ پر ہے نہ پا ہے رکاب میں. یہ شعر غالب کے بہت خوبصورت ترین اشعار میں سے ہے، اور اس میں رخش عمر کہہ کر یہی وقت کو، لیل و نہار کو، سلسلہ روز و شب کو ایک مرکب سے تشبیہ دی ہے. غالب نے یہ بے بسی ظاہر کی ہے کہ نئے ہاتھ باغ پر ہے نہ پاہے رکاب میں. یہ حدیث یہ قوت عطا کرتی ہے اور یہ ویژن اور یہ بصارت و بصیرت پیدا کرتی ہے انسان میں کہ ایسا نہ ہو کہ ہاتھ میں باغ نہ ہو بلکہ وقت کی باغ ہاتھ میں ہو، اور سلسلہ روز و شب کو اس طرح مرکب بنایا جائے کہ وہ منزل مقصود تک پہنچا دے. بلاغن الی الاخرہ، اللیل والنہار مطیتان فارکبوہما، یہ رات اور دن یہ دو سواریاں ہیں ان پر سوار ہو، سواری کرو اور آخرت تک پہنچو. خوبصورت خیال ہے، خوبصورت مضمون ہے، اور ایک ہدایت ہے، ایک ارشاد ہے، ایک رہنمائی ہے. انسان حقیقتاً اسی وقت کو، یہ البتہ اس سے پہلے میں عرض کر چکا ہوں ممبر کی گفتگووں میں، کہ یہ جو سلسلہ روز و شب ہے یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی آیتوں میں سے بھی ہے، نشانیوں میں سے بھی ہے. سورہ مبارکہ یاسین میں اور دوسری آیتوں میں بار بار توجہ دلائی گئی ہے کہ یہ رات اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، یہ دن اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اور ساتھ میں یہ بھی ارشاد فرمایا گیا ہے کہ جو ہم نے رات اور دن کو ایک کے بعد ایک رکھا ہے وہ اس لیے رکھا ہے تمہاری سہولت کی خاطر، عمل کرو. یوں تو ہر لمحہ گزرنے والا انسان سے ایک خاص عمل اور ایک خاص ادائے زندگی کا مقتضی ہوتا ہے، اور جو لمحہ گزر گیا اور انسان کچھ نہیں کر سکا وہ خسارہ ہے، گزر گیا، وہ لمحہ پھر پلٹ کے آنے والا نہیں ہے. لیکن لطف حق یہ ہے، حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ نے اسباب لطف، اسباب مرحمت یہ رکھا ہے کہ جو لوگ اگر رات میں عمل کرتے ہیں اور نہیں کر پائے کسی وجہ سے تو وہ دن میں کر لیں، جو لوگ دن میں کچھ عمل کرتے ہیں اور نہیں کر پائے کسی وجہ سے وہ رات میں کر لیں. وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے لطف و کرم سے، اپنی مہربانی سے قبول فرما لیتا ہے. یہ گویا دن اور رات یہ خزانے بھی ہیں، یعنی اللیل و نہار خزانتان، یہ دو خزانے، اس میں انسان جو کچھ چاہے محفوظ کر سکتا ہے. عام تصور یہ ہے کہ لمحہ لمحہ بکھردہ جاتا ہے، اور جو وقت خود بکھرتا جاتا ہو وہ کسی کو سمیٹ کے کیا رکھے گا اپنے دامن میں. لیکن دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ یہی وقت انسان کی بکھری ہوئی زندگی کو سمیٹ کے رکھتا ہے، اور انسان کے اچھے اعمال
وقت فراموش نہیں کرتا. یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی ستاری ہے، وہ غفار ہے، وہ ستار ہے. یہ ممکن ہے کہ انسان سے برائیاں سرزد ہوں اور اللہ کے حکم سے وقت ان برائیوں پہ پردہ ڈال دے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کسی صورت سے کسی کی نیکیوں پہ پردہ ڈال دے. تو اللہ نیکیوں کو اجاگر کرتا ہے اور اس وقت کو برائیوں کے لیے پردہ اور نیکیوں کے لیے آئینہ بنا دیتا ہے. اس لیے اس وقت کی قدر و قیمت کو پہچاننا چاہیے. یہ وقت عجیب سحر انگیز بلکہ اعجاز انگیز حقیقت ہے. وقت، لیل و نہار. بہت سے علماء نے مستقل کتابیں لکھی ہیں عامل الیوم واللیلہ کے عنوان سے. علماء اہل سنت نے بھی لکھی ہیں، علماء شیعہ نے بھی لکھی ہیں. علامہ شیخ بہائی بھی ان میں سے ایک ہیں جن کی کتاب عمل الیوم واللیلہ، یعنی پورے دن بھر میں کیا کیا عمل انجام دے انسان اور رات بھر میں کیا کیا عمل انجام دے. کسی زمانے میں شیخ بہائی رحمت اللہ علیہ کی اسی کتاب عمل الیوم واللیلہ کو پڑھ کے اور اس کو سامنے رکھ کے اردو میں ہم نے ایک کتاب مرتب کی تھی جس کا عنوان تھا شب و روز جاویدانہ. یعنی یہی جو وقت ہے جسے آپ فانی سمجھتے ہیں، یہی وقت جاویدانہ ہو جاتا ہے، ایک جاویدانی حقیقت بن جاتا ہے، ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والی حقیقت، اگر محبت کے ساتھ، ذکر خدا اور یاد خدا کے ساتھ یہ وقت گزارا جائے اور ان تقاضوں کو مکمل کیا جائے جو تقاضے اللہ کے، اللہ کے تقاضوں کو اگر مکمل کیا جائے محبت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، تو ہر زندگی کا گزرنے والا لمحہ ایک جاویدہ لمحہ بن جاتا ہے. بہرحال اس وقت ایک چیز اور یاد آ رہی ہے، انسان کے لیے یہ وقت مرکب ہے، سواری ہے. انسان اسی وقت پر سوار ہو کر، مرکب پر سوار ہو کر عالم آخرت میں بلند سے بلند تر مقام پر پہنچ سکتا ہے. ادبی لحاظ سے وقت کو، دن کو یا رات کو مرکب قرار دینے کا جو مضمون ہے ایک جگہ اور ملتا ہے، لیکن وہ علم انگیز ہے. اور اس علم انگیز مضمون کو ذکر کر دینا مناسب لگتا ہے تاکہ ذکر حضرت ابو عبداللہ الحسین بھی شامل ہو جائے. شب عاشور، شب عاشور امام حسین علیہ السلام نے اپنے اصحاب سے فرمایا تھا ان هذا الليل قد غشيكم فاتخذوه جملا. یہ رات جو چھا گئی ہے، یہ رات جس نے تمہیں ڈھانپ لیا ہے، بس تم اسی رات کو اپنے لیے سواری بنا لو، مرکب بنا لو، جمل اپنے لیے ناقے سفر یا ناقے عافیت بنا لو اور مجھے چھوڑ کے چلے جاؤ. یہ صرف مجھے چاہتے ہیں، میرے در پہ آزار ہیں، تم چلے جاؤ. مقام شاہد یہ ہے کہ آپ نے یہاں پر رات کو مرکب قرار دیا ہے، لیکن اتنا حسین فقرہ ہے اور اتنا المناک اور دل سوز کہ انسان اس فقرے کو بھول نہیں سکتا اور یہ ذہن میں بار بار خیال پیدا ہوتا ہے کہ یہ لمحات، یہ مرکب ہیں. ہاں، وہ بدقسمت ہوں گے جو اس کو مرکب بنا کے مرکز نور سے دور ہو جائیں، اور اسی لیے کوئی کربلا سے گیا نہیں شب عاشور. لیکن ہم لوگ جو عالم مہجوری میں ہیں، ہم جو عالم فراق میں ہیں، ہم جو دور ہیں،
ہم جو عالم غیب میں ہیں، ہم عالم حضور اور شہود میں پہنچنے کے لیے، ہم جو غائب ہیں ان سے، ان کی حضوری میں پہنچنے کے لیے انہی لمحات کو، انہی روز و شب کو مرکب بنا سکتے ہیں، اور اس کو مرکب بنا کر حضور معصوم میں بھی پہنچ سکتے ہیں، حضور رسالت مآب میں بھی پہنچ سکتے ہیں، حضور حق میں بھی پہنچ سکتے ہیں، اور اپنی آخرت کو بھی روشن کر سکتے ہیں. پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق کرامت فرمائے کہ ہم اپنی سانسوں کو اور زندگی کے گزرتے ہوئے ہر لمحے کو قرب حق کی راہ کا مرکب بنا سکیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، شفيع المذنبين ورحمة للعالمين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: صل من قطعك، وأحسن إلى من أساء إليك، وقل الحق ولو على نفسك. حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات میں سے یہ ارشاد بھی متفق علیہ ہے، یعنی تمام ملت اسلام میں تقریباً یہ متفق علیہ ہے. کسی بھی مسلک کا محدث یا راوی ہو یا مصنف ہو، اس نے یہ ارشاد گرامی درج کیا ہے، نقل کیا ہے، جو ہمارے سامنے اس وقت چند حوالے ہیں. اس میں ایک بحار مجلسی ہے، بحار الانوار، علامہ محمد باقر مجلسی، اور علامہ ابن حجر، علامہ متقی ہندی، اور دوسرے مقتدر اور معتبر محدثین اور علماء اور فقہا نے اسے نقل کیا. مضمون روایت، مضمون حدیث بے انتہا اہم ہے. انسانی معاشرے کی رونق، انسانی معاشرے کا ایک دوسرے کے ساتھ، انسانی معاشرے میں انسانوں کے ایک دوسرے کے ساتھ رشتوں کا استحکام اور رشتوں کا حسن اور زندگی کی رونق اس میں مضمر ہے. عام طور پر دیکھا جاتا ہے ہمارے معاشروں میں، خاندانوں میں، گھرانوں میں، کہ لوگ بے برکتی کی شکایت کرتے ہیں، غربت، افلاس اور نحوستیں اس میں مبتلا ہیں لوگ. لیکن ان نحوستوں سے، غربتوں اور افلاس سے نجات پانے کے لیے، بجائے اس کے
کہ لوگ منفی طریقے استعمال کریں. میں بہت سنبھل کے کہنا چاہتا ہوں لیکن بات ادا ہو نہیں پاتی اور واضح نہیں ہو پاتی. عموماً لوگ جب رزق میں تنگی اور زندگی میں وحشت و ویرانی اور نحوستوں کا احساس کرتے ہیں تو ایک عام سی بات ہو گئی ہے, فوراً کہتے ہیں کسی نے کچھ کر دیا ہے, کوئی سحر ہے, کوئی جادو ہے, کسی نے باندھ دیا ہے, قسمت باندھ دی ہے, وغیرہ وغیرہ. اور پھر اس سے بچنے کے لیے اور دور کرنے کے لیے اسے کمزور طریقے اختیار کرتے ہیں. دعا کی اہمیت اپنی جگہ ہے, تعویذ کی جو شرعی تعویذیں ہیں ان کی اپنی جگہ اہمیت ہے, لیکن عام طور پر جو ایک بازار لگا ہوا ہے دعاؤں تعویذوں کا اور معالجات روحانیہ کا, روحانیات کا, جس میں کوئی گہرائی اور اصالت نہیں ہے, اس سے بچیں اور وہ طریقے اختیار کریں جو اللہ نے اور اللہ کے رسول نے بتائے ہیں اور جو سچے اور اصلی طریقے ہیں. زندگی میں رونق, زندگی میں برکت, زندگی کے رشتوں میں حسن, تازگی, طراوت اور استحکام پیدا کرنے کے لیے, زندگی کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے سب سے بڑا اصول صلہ رحم, سب سے بڑا طریقہ کار صلہ رحم ہے. صلہ رحم اور آپس میں حسن سلوک. چنانچہ قرآن مجید کی آیتوں میں اس بات پہ زور دیا گیا ہے, بے شمار حدیثیں اس مضمون کی ہیں, لیکن اس وقت میں صرف اس ایک حدیث کو آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. صل من قطعک, حضور کا حکم ہے گویا, یہ صل صیغہ امر ہے, جو تم سے رشتہ توڑے تم اس سے رشتہ جوڑو. صل, تم صلہ رحمی کرو. من قطعک, جو تم سے قطع رحمی بھی کرے اس سے بھی تم آگے بڑھ کے صلہ رحمی کرو. جو تم سے رشتہ توڑے تم اس سے رشتہ جوڑو. ہر طرح کی انانیت اور اس سلسلے میں جو حمیت ہوتی ہے, حمیت باطلہ اور بے محل غیرت اور انانیت, اس سے بلند ہو کر کوئی رشتہ توڑے آپ آگے بڑھ کے رشتہ جوڑیے. کوئی آپ کے سامنے سے منہ پھیر کے جائے, خصوصاً اگر عزیز ہے, آپ آگے بڑھ کے اس کو سلام کریں, السلام علیکم. یہ حکم پیغمبر ہے کہ صل من قطعک, جو تم سے رشتہ توڑے تم اس سے رشتہ جوڑو. وَأَحْسِنْ إِلَى مَنْ أَسَاءَ إِلَيْكَ, اللہ اکبر. اس کے لیے بڑا دل گردہ چاہیے نا, بڑا سینہ چاہیے کہ جو تمہارے ساتھ برائی کرے تم اس کے ساتھ اچھائی سے پیش آؤ. یہ فقرہ بھی وہ ہے جو کہتے بہت سے لوگ ہیں اور سنتے رہتے ہیں لوگ اکثر, مگر عمل نہیں کر پاتے. اصل مسئلہ ہے عمل, یہی ریاضتیں, اصلی ریاضتیں. مسجدوں میں بیٹھ کر دیر دیر تک قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہنا بہت اچھی بات ہے, نمازیں پڑھنا بہت اچھی بات ہے, روزے رکھنا بہت اچھی بات ہے, لیکن ان سب کے مقابلے میں یہ ریاضتیں جو ہیں, رشتہ داروں سے حسن سلوک, خونی رشتہ داروں سے یعنی اولو الارحام سے صلہ رحم, ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک, بھائی بہنوں کے ساتھ حسن سلوک, خاندان کے قریب ترین عزیزوں کے ساتھ حسن سلوک, اور پھر بمراتب ان سے دور تر, اور پھر ان سے دور تر, اور پھر ان سے دور تر, ان تمام عزیزوں کے ساتھ حسن سلوک,
رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک، دوستوں کے ساتھ حسن سلوک، جو آپ کے ساتھ برائی کر چکا ہو اس کے ساتھ بھی حسن سلوک، اس کی برائی بھلا کر، یہ سب سے بڑی ریاضت ہے، اصل ریاضت یہ ہے. اور وہ بھی اس نیت سے نہیں کہ ہمیں معاشرے میں نیک نامی نصیب ہو، اس نیت سے کہ یہ حکم خدا ہے، حکم رسول ہے، اللہ راضی ہو، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہوں اور ان کی ہمیں شفاعت نصیب ہو. کسی نے ہمارے ساتھ برائی کی، ہم اس کے ساتھ اس نیت کے ساتھ، اس جذبے کے ساتھ، اس انٹینشن کے ساتھ جا کر حسن سلوک کریں کہ یہ تو رسول اللہ کا حکم ہے جو میں بجا لا رہا ہوں، چونکہ حضور نے کہا اس لیے میں کر رہا ہوں کہ اس نے میرے ساتھ برائی کی تو مجھے اب اس کے ساتھ اچھائی کرنی ہے تاکہ حضور خوش ہو جائیں اور وہ یہ دیکھیں، ملاحظہ فرمائیں کہ اس نے میرے کہے پر عمل کیا، اپنی انانیت کو اس نے درمیان میں آڑے نہیں آنے دیا، اس نے اپنی انانیت کو قتل کر دیا، قربان کر دیا میری خاطر سے، میرے حکم کی خاطر سے. یہ وہ ریاضت ہے جو بہت مشکل ہے اور بہت کم لوگ کر پاتے ہیں، لیکن اگر کوئی کر